बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अरबों खरबों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी औलाद, उनकी आल पर अल्लाह ताला मग़फ़िरत फ़रमाए। आपकी, मेरी और तमाम उम्मत के मुसलमानों की आमीन। नाज़रीन गिरामी, 900 साल कबल मसीह सल्तनत बनी इसराइल दो हिस्सों में तक़सीम हुई। एक हिस्सा यहूदिया कहलाने लगा और बैतुल मुक़द्दस उसका दारुल हुकूमत बना, जबकि दूसरे हिस्से का नाम इसराइल रखा गया और इसराइल का दारुल हुकूमत सामरा करार पाया, जिसे आजकल नाबलस कहा जाता है। इसराइल का जो हुक्मरान था, इसका नाम अहीअब था। बनी इसराइल एक खुदा को मानने वाले थे और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तालीमात पर अमल पैरा थे, और इनका बादशाह अहीअब भी एक नेक दिल बादशाह था। इस दौर में फ़ेनिशिया की शहज़ादी की खूबसूरती की बहुत धूम थी। हर मुल्क के शहज़ादे और बादशाह इससे शादी के ख्वाहिशमंद थे। फ़ेनिशिया इसराइल के शमाल में वाक़या एक खूबसूरत शहर था। इसराइल का बादशाह भी फ़ेनिशिया की शहज़ादी एज़ाबिल से शादी का ख्वाहिशमंद बन गया, और एज़ाबिल इस शर्त पर अहीअब की दुल्हन बन के इसराइल आ गई कि महल के करीब मेरे लिए एक बहुत बड़ा बुत खाना बनाया जाएगा। चुनाचे यहाँ से एक बार फिर बनी इसराइलियों में बुत परस्ती का आगाज़ हुआ। शादी के बाद शहज़ादी इज़ाबेल ने अपने मुल्क का मशहूर बुत बाअल को अपने महल के करीब नस्ब करवा दिया, और साथ ही एक बहुत बड़ी कुर्बानगाह भी तमीर करवा दी। रवायत में आता है कि ये वही मशहूर बुत था जिसकी शाम और यमन में सैकड़ों सालों से पूजा की जाती थी। बाउल बुत एक मशहूर देवता माना जाता था। वो खालिस सोने का बना हुआ था, और इस बुत का कद 21 गज और 4 मुंह थे। हर मुंह पर हीरे जवाहरात से बना एक ताज था। मलका एज़ाबील ने 400 अफराद को इसकी देखभाल के लिए मंदिर में मामूर कर दिया। मलका एज़ाबील ने अपने मुल्क से 200 झूठे नबियों को भी बुला लिया, जिन्होंने इसराइल के बादशाह अहाबी से और इसकी रियाया में इस बाअल बुत की इबादत के लिए तबलीग की, और आहिस्ता आहिस्ता सारा मुल्क ही बाउल बुत की पूजा में लग गया। बादशाह तो वैसे ही सारा कंट्रोल अपनी खूबसूरत मलका एज़ाबेल को दे चुका था। इस हद तक मुशरिकाना अकायद फैल गए कि इसराइलियों ने इन 200 पुजारियों को अपना नबी मान लिया और दिलो जान से बाअल बुत की पूजा करने लगे, और इससे मुतसिल कुर्बानगाह में हर रोज़ कुर्बानी की जाने लगी। हर महीने नए चांद की रात एक खूबसूरत लड़की को भी कुर्बान किया जाता, और इसका खून बाअल बुत परवार कर पुजारियों के सरों पर लगाया जाता। इसके बाद वो अपनी कौम की बेटियों के लिए दुआ करते। ये बात इतनी आम हो गई कि लड़कियों ने अपने बाल तक बनाना छोड़ दिए, कहीं इन्हें खूबसूरत समझकर बाउल बुत की नज़र ना कर दिया जाए। बस फिर अल्लाह पाक ने इन लोगों को दी हुई डील ख़त्म की और अपने प्यारे पैगंबर हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम को इनकी तरफ मबूस फरमा दिया। बुत परस्ती और कुफ्र व शिरक में गर्क इस कौम को राह रास्त पर लाने के लिए हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम ने तबलीग शुरू कर दी। कड़ी ही रवायात में हज़रत इलियास का शजराए नसब हज़रत हारून अलैहिस्सलाम से जा मिलता है। आप शहर जल्लाद में पैदा हुए। अंजील में आपको इलियाह नबी के नाम से पुकारा गया है। तफसीर इब्ने कसीर के मुताबिक आपका नसबनामा कुछ यूं है: इलियास अलैहिस्सलाम बिन यासीन बिन फ़हास बिन यजीज़ बिन हारून अलैहिस्सलाम। हज़रत इलियास का दौर हज़रत हज़कील अलैहिस्सलाम के बाद और हज़रत अलयसी अलैहिस्सलाम से पहले का है। चुनाचे हज़रत इलियास अल्लाह के हुक्म से बलबक शहर पहुँचे और दीन की तबलीग का काम शुरू कर दिया। ये याद रहे कि इस शहर का नाम बलबक भी बाअल बुत की वजह से पड़ा था। आज बलबक लुबनान का सबसे कदीम शहर माना जाता है। आज भी वहाँ पर खंडरात इस बस्ती की तबाही का मुंह बोलता सबूत है। हज़रत इलियास की तबलीग के बारे में अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में फरमाता है, तुम डरते क्यों नहीं? क्या तुम बाअल को पुकारते और इसे पूजते हो?
اور سب سے بہتر پیدا کرنے والے کو چھوڑ دیتے ہو، یعنی اللہ کو، جو تمہارا اور تمہارے اگلے باپ دادا کا پروردگار ہے۔ تم ان لوگوں نے ان کو جھٹلا دیا تو وہ دوزخ میں حاضر کیے جائیں گے۔ ہاں، اللہ کے خاص بندے مبتلا عذاب نہیں ہوں گے۔ اور ہم نے بعد کے لوگوں میں الیاس کا ذکر باقی رکھا۔ الیاس پر سلام ہو، بلا شبہ ہم نیکوکاروں کا اس کا بدلہ دیتے ہیں، بے شک وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے۔ سورۃ صافات آیت نمبر 132۔ جب حضرت الیاس نے اسرائیلی بادشاہ اخابی اور ملک ایزابیل اور ساری اسرائیلی قوم کو بال نامی بت کو پوجا سے روکا تو دو چار لوگوں کے علاوہ کسی نے آپ کی بات نہ مانی، بلکہ ملکہ ایزابیل حضرت الیاس کو تبلیغ سے روکنے کے لیے منصوبے بنانے لگی۔ حضرت الیاس علیہ السلام کے حالات و واقعات اور قوم کے ساتھ ان کی کشمکش کی تفسیر مظہری میں علامہ بغوی اور دیگر تفاسیر میں حضرت وہب بن منبع رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت ابو الاحبار اور معارف القرآن مولانا مفتی محمد شفیع رحمۃ اللہ علیہ کچھ اس طرح لکھتے ہیں کہ ملکہ ایزابیل اس وقت پوری دنیا کی خوبصورت ترین عورت تھی، چنانچہ اس نے اپنے حسن کو وار کرنے کا ارادہ کیا اور ایک دن حضرت الیاس کو گرفتار کروا کے جیل میں بند کروا دیا اور خود نیم عریاں حالت میں ان کے سامنے بیٹھ گئی۔ ملکہ ایزابیل ایک خاص قسم کا پرفیوم بھی استعمال کرتی تھی کہ جب بھی وہ کسی مرد کے سامنے جاتی تو اس پر پرفیوم سے وہ اپنی ذہنی حالت کھو بیٹھتا تھا اور پاگلوں کی طرح ایزابیل کے جسم کے گرد گھومنے لگتا۔ لیکن اللہ کے پیغمبر حضرت الیاس علیہ السلام پر نہ تو اس پرفیوم کا کوئی اثر ہوا اور نہ ہی ایزابیل کے حسن کام آیا، بلکہ حضرت الیاس نے ایزابیل کو نظر اٹھا کر دیکھا تک نہیں، بس وہاں بھی کہتے رہے کہ تمہارے 200 نبی جھوٹے ہیں اور میں اللہ کا نبی ہوں اور تمہیں بھی ایک خدا کے عبادت کی تبلیغ دیتا ہوں۔ اس کے بعد حضرت الیاس کو بے انتہا اذیتیں دی گئی، قید سے رہا ہونے کے بعد آپ کو پریشان کیا جاتا رہا اور جب آپ کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا گیا تو آپ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے افتادہ گار میں پناہ لی اور اللہ پاک سے یوں دعا کی، اے میرے معبود، اسرائیل پر شدید قحط نازل فرما کہ یہ لوگ میرے پاس بارش کے لیے بھاگے ہوئے آئیں۔ اللہ پاک نے آپ کی دعا قبول فرمائی اور 3 سال تک ایسا قحط پڑا کہ بنی اسرائیل کے جانور مرنے لگے، اناج ختم ہو گیا اور چراگاہیں ویران ہو گئی۔ حضرت الیاس علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے اہیب سے ملے اور اس سے کہا، یہ عذاب اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی وجہ سے ہے اور اگر تم اب بھی باز نہ آ جاؤ تو یہ عذاب دور ہو سکتا ہے۔ میری سچائی کا امتحان کا بھی یہ بہترین موقع ہے۔ تم کہتے ہو کہ اسرائیل میں تمہارے معبود بعل کے 200 نبی ہیں، تم ایک دن ان سب کو میرے سامنے جمع کر لو، وہ بعل کے نام پر قربانی پیش کریں اور میں اللہ کے نام پر قربانی کروں گا، جس کی قربانی کو آسمانی آگ آ کر بھسم کر دے گی، اس کا دین سچا ہوگا۔ سب نے اس تجویز کو خوشی خوشی مان لیا، چنانچہ کوہ کرمل کے مقام پر یہ اجتماع ہوا۔ بعل کے جھوٹے نبیوں نے اپنی قربانی پیش کی اور صبح سے دوپہر تک بعل سے التجائیں کرتے رہے مگر کوئی جواب نہ آیا۔ اس کے بعد اللہ کے نبی حضرت الیاس علیہ السلام نے قربانی پیش کی، جس پر آسمانی بجلی گری اور اس کو لے گئی۔ یہ دیکھنا تھا کہ بہت سے لوگ فوراً سجدے میں گر گئے کہ الیاس ہی سچے نبی ہیں۔ اس کے بعد آپ علیہ السلام نے دعا کی تو بارش بھی ہوئی۔ اس کے بعد حضرت الیاس تبلیغ کرنے کے لیے کچھ عرصہ یہودیہ چلے گئے، وہاں پر بھی لوگوں نے آپ کی بات نہ مانی تو آپ وہاں پر پیش گوئی کر آئے کہ کچھ ہی عرصہ بعد تم لوگ تباہ و برباد ہو جاؤ گے۔ پھر آپ دوبارہ اسرائیل تشریف لے آئے، جہاں بادشاہ اہیب اور ملکہ ایزابیل آپ کی جان کی دشمن تھی۔
روایت میں ہے کہ حضرت الیاس نے اہیب سے کہا کہ بہت جلد تمہیں اور تمہاری بیوی کو جنگلی کتے چیر پھاڑ دیں گے۔ کچھ ہی عرصہ بعد بلبک کو مہلک بیماریوں نے گھیر لیا، جس سے بادشاہ اہیب کی بہت فوجی مارے گئے، اور اس کا فائدہ دشمن ملک نے اٹھا کر اسرائیل پر حملہ کر دیا اور بلبک کو تہس نہس کر دیا۔ بادشاہ اہیب اپنی ملکہ ایزابیل کو لے کر جنگلی راستے سے فرار ہو گیا، جہاں راستے میں اس پر حملہ ہوا اور بادشاہ اہیب اور ملکہ ایزابیل پر جنگلی کتے چھوڑ دیے گئے۔ دوستو، یہ تھا اس حسن کی دیوی کا انجام، جس کی لاش کے ٹکڑے بھی شاید کسی کو نہیں ملے ہوں گے۔ اب بات کرتے ہیں اس سوال کی جو کہ اکثر لوگوں کے ذہنوں میں ہے کہ آیا حضرت الیاس زندہ ہیں یا کہ فوت ہو گئے تھے۔ اس بارے میں مختلف مورخین و مفسرین کی مختلف رائے ہیں، لیکن زیادہ تر روایات یہی ہیں کہ حضرت الیاس علیہ السلام زندہ ہیں۔ علامہ بغوی فرماتے ہیں کہ ایک حبشی گھوڑے پر حضرت الیاس کو آسمان پر اٹھا لیا گیا تھا اور وہ حضرت عیسیٰ کی طرح زندہ ہیں۔ اس کے علاوہ علامہ سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے ابن عساکر اور حاکم کے حوالے سے بہت سی روایات نقل کی ہیں، جن سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ زندہ ہیں۔ حضرت کعب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ 4 انبیاء ابھی تک زندہ ہیں: حضرت ادریس علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت خضر علیہ السلام اور حضرت الیاس علیہ السلام۔